ایک पुलिस एहलकार ने इनको रोका और इनके मुताबिक इनके साथ छेड़छाड़ भी की गई और बदतमीजी की गई। जो तमाम डॉक्यूमेंट्स हैं इनके पास मौजूद थे। उसके बाद 4 घंटे तक इनके मुताबिक इन्हें हब्स भेजा में रखा गया। इन्हें नहीं मालूम कि पाकिस्तान का कानून कैसा है। पुलिस वाले ने हमें रोका है, हमसे नंबर मंगवाया है। हमें कहा अच्छा आप लोग अफगानी लोग हैं तो आप लोगों की कोई पूछताछ नहीं करते हैं आजकल। भाभी के साथ भी बदतमीजी किया, मेरे साथ भी। हमें एक रूम में बंद किया। एक रूम में वहाँ पर क्या था? टेबल कुर्सी रखा हुआ था? हाँ, या फिर टेबल कुर्सी थे बस। वही रास्ते में जो हमें ले आ रहा था इस तरह हमसे पैसे भी मांग लिए। उसने कहा कि हम आप लोगों को ताने ले जाते हैं, अगर आपको चाहते कि हम इधर छोड़ दें तो आप हमें पैसे दे दें। आप देख रहे हैं नियो डिजिटल। पाकिस्तानी हुकूमत की जानिब से ये ऐलान किया गया था कि अफगान बाशिंदे जो गैर कानूनी तौर पर रह रहे हैं उन्हें एक डेडलाइन दी गई और ये कहा गया कि वो पाकिस्तान खुद छोड़ दें। अगर ऐसा ना हुआ तो हुकूमत एक्शन लेगी और सख्त कार्रवाई की जाएगी उन अफगान बाशिंदों के ख़िलाफ़ जो गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान के अंदर रह रहे हैं। मुख्तलिफ़ वजूहात की बिना पर हुकूमत की जानिब से ये फ़ैसला किया गया था और उसी पर जो है वो हुकूमत की जानिब से जो है ये कहा गया और ये डेडलाइन दी गई और उस डेडलाइन में अभी कुछ दिन बाकी थे। लेकिन अब कुछ शिकायत मौसूल हो रही हैं अफ़गान बाशिंदों की तरफ से ही कि जो लोग इलीगल यहाँ पर रह रहे हैं, जिनके पास वीज़ाज़ हैं, बाकायदा वीज़ा लेने के बाद यहाँ पर जो रह रहे हैं, उनको भी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। ख़ास तौर पर ख़वातीन जो कि पाकिस्तान में मौजूद हैं और पाकिस्तान उनकी मेहमान नवाजी कर रहा है, लेकिन जो यहाँ पर कानून नाफिज करने वाले इदारों के चंद लोग हैं, चंद अनासिर हैं, वो उन्हें मुबैना तौर पर तंग कर रहे हैं। इसी तरह का एक केस आया हमारे पास मदीना का, खदीजा का और आरजू का। इनका ये कहना है कि F6 मरकज़ यानी सुपरमार्केट के आसपास ये कहीं वॉक कर रही थी। उस दौरान एक पुलिस एहलकार ने इनको रोका और इनके मुताबिक इनके साथ छेड़छाड़ भी की गई और बदतमीज़ी की गई। उसके बाद इनका मोबाइल कब्ज़े में ले लिया गया, जबकि इनकी जो तमाम डॉक्यूमेंट्स हैं इनके पास मौजूद थे। उसके बाद 4 घंटे तक इनके मुताबिक इन्हें हब्स भेजा में रखा गया और उसके बाद से अब तक ये सूरत हाल है कि चंद के दिन गुजर चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद भी इनका मोबाइल इनको वापस नहीं किया गया। इन्हें नहीं मालूम कि पाकिस्तान का कानून कैसा है, यहाँ पर किस तरह से दरख्वास्त दी जाती है उस एहलकार के ख़िलाफ़ जो मुबैना तौर पर इस अमल में मुलव्वस है, उसके ख़िलाफ़ किस तरह से दरख्वास्त देनी है और ना ही कोई गाइडेंस इन्हें मुहैया की जा रही है। क्या हुआ, किस तरह से इन्होंने जो है वो अब रुजू करना है और क्या अब तक की सूरत हाल है, इस पर बात करेंगे मदीना से ही कि मदीना बताएंगे आपको कि इनकी जो बहन और भाभी जो है वो इनके साथ क्या सलूक हुआ, यानी भाभी के जो रिश्तेदार हैं, बाकी जो इनकी रिश्तेदार थी उनके साथ किस तरह से सलूक किया गया। ये बताएं मदीना कि कब का ये वाक़या है और क्या हुआ था। पहले तो अस्सलाम वालेकुम, ये मैं कहना चाहती हूँ कि ये उर्दू मेरे लैंग्वेज नहीं है और मेरी लैंग्वेज फ़ारसी है, तो जितना मुझे आती है मैं उतनी बात करती हूँ। तो समझ जाएंगे लोग आपकी बातें, कोशिश कीजिएगा, जितनी कोशिश कर सकते हैं आप बताएं लोगों को। E11 में हम दवाई लेने, वालिदा के लिए दवाई लेने गए थे तो ये पुलिस वाले ने हमें रोका है। अच्छा, ये E11 का वाक़या है? हाँ, E11 में। ठीक है। तो हम गाड़ी में थे और ये पुलिस वाले ने हमें रोका है, हमसे नंबर मंगवाया है। मैंने तो नंबर नहीं दिया, हंस हंस के मेरे भाभी को देख रहे थे और उसे कह रहे थे हमने तो आपको दे के आए हैं, नंबर दे दो। और ये भी हमसे कहा है कि आप नंबर दे दें, आपको कोई तंग नहीं कर सकते। यानी आप अगर इनको देखा हुआ है कहीं, अगर ये नंबर दे देती हैं तो इनको यहाँ पर कोई तंग नहीं करेगा। हाँ, चाहे ये इलीगल रह रही है या इलीगल। नंबर दे दीजिए, आप लोगों को कोई तंग नहीं करते हैं। और ये लाइट भी हमारी मुंह में डाल रही, चेहरों पे लाइटें मारते रहे। जी ठीक है। तो मेरे हाथ में फ़ोन भी थे, फ़ोन भी इस तरह मेरे हाथ से ले लिए और मेरे हाथ भी इस तरह, मेरे हाथ को भी पकड़ लिए थे। तो मैंने हाथ इस तरह खींच के मैंने कहा इस तरह की ये क्या बदतमीज़ी है आप लोग कर रहे हैं हमारे साथ। कितने पुलिस वाले थे? जी, कितने पुलिस वाले थे? 2 थे। तो बाइक पे थे या गाड़ी पे थे? नहीं, एक उस साइड पे खड़े थे और दूसरे हमारे पास आए थे। अच्छा, बाइक पे थे? जो नहीं गाड़ी थी उनके पास। गाड़ी थी उनके पास। अच्छा, ठीक है। और हमें कहा अच्छा आप लोग अफगानी लोग हैं तो आप लोगों की कोई पूछताछ नहीं करते हैं आजकल। आप लोगों के साथ हम जो भी कर लें, आप लोगों से कोई नहीं पूछते हैं। यानी आपके साथ हम कुछ भी कर लें हमें कोई कुछ नहीं कहेगा क्योंकि आप अफगानी हैं। जी जी।
تو انہوں نے کہا کہ آپ کو ہم اریسٹ کر سکتے ہیں ابھی، لیکن کیوں، ہم نے تو کچھ گناہ نہیں کیے ہیں، کیوں اریسٹ کرتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا چلو تانے جاتے ہیں، تو آپ لوگوں کو تانے لے جاتے ہیں۔ تو اسی طرح سے بابی کے ساتھ بھی بدتمیزی کیا، میرے ساتھ بھی، پھر ہمیں ساتھ لے جا کے ابھی یہی تقسیب ہے۔ تھانے میں جب لے کے گئے آپ کو تو وہاں پہ مرد تھے یا لیڈیز تھی؟ آپ لیڈیز کوئی نہیں تھا، سب مرد تھے۔ یعنی ان کو جو جس تھانے میں لے جایا گیا وہ بھی وومن پولیس اسٹیشن نہیں تھا، وہاں پر بھی سارے کے سارے مرد تھے۔ اس کے بعد آپ کو حوالات میں بند کیا؟ جی جی، ہمیں ایک روم میں بند کیا۔ ایک روم میں وہاں پر کیا تھا؟ ٹیبل کرسی رکھا ہوا تھا یا پھر؟ ٹیبل کرسی تھے بس۔ اچھا، یعنی وہ سلاخوں والا نہیں تھا، وہاں پہ راڈز نہیں تھی آپ کو تھانے میں؟ نہیں، ادھر بٹھا دیا گیا؟ کرسی تھے اور ہمیں ادھر ہی رکھا گیا، اور کوئی نہیں آیا ہم سے پوچھ تاچھ کرے کہ کیا بات ہے کیا بات نہیں۔ یہ خود بھی ہمیں ادھر لے جا کے پھر ہمیں چھوڑ دیا، خود چلا گیا۔ اور وہی راستے میں جو ہمیں لے آ رہا تھا اس طرح ہم سے پیسے بھی مانگ لیے ہیں۔ تو ہم نے کہا آپ سے پیسے بھی مانگے؟ اس نے کیا مانگے؟ پیسے دے دیں جی۔ پیسے کیوں مانگ رہا تھا وہ؟ کیا کہہ رہا تھا؟ کیوں مانگے پیسے؟ آپ، اس نے کہا کہ ہم آپ لوگوں کو تانے لے جاتے ہیں، اگر آپ کو چاہتے کہ ہم ادھر چھوڑ دیں تو آپ ہمیں پیسے دے دیں۔ یعنی پہلے انہوں نے آپ سے کہا کہ ہم سے دوستی کر لو؟ جی جی، پہلے اس طرح کہا، بعد میں جو ہم نے نہیں یہ نمبر یہ سب نہیں کیا، مطلب اس سے دوستی نہیں کیے، بعد میں وہ میرے ہاتھ میں فون بھی تھے وہ بھی کھینچ لیا۔ تو انہوں نے یہ بات کہا کہ آپ کو اریسٹ کرتے ہیں، ہم تانے لے جاتے ہیں۔ ہم نے کہا کیوں، کس بات کے لیے؟ تو انہوں نے کہا چلو اگر آپ چاہتے ہیں کہ تانے نہ جائے تو ہمیں پیسے دے دیں۔ ہم تو پیسے میں سے یہ سب نہیں دیں گے، چلو دیکھتے ہیں آپ کدھر ہمیں لے جاتے ہیں۔ ہم نے ابھی تک تانے مانے یہ سب چیزیں نہ افغانستان میں نہ ادھر ہم نے نہیں دیکھے، اور ہم اتنی ڈر گئے تھے تو ہم یہی چاہتے تھے کہ جلدی سے ادھر سے نکل جائیں اور اپنے گھر جائیں۔ میری امی بیمار بھی ہے تو وہ بھی کال پہ کال کر رہی تھی کدھر ہیں آپ، اور دوسری فون جو انہوں نے لیے ہیں وہ بند ہے۔ کون سا فون تھا؟ جی آئی فون تھا؟ آئی فون 11 پرو میکس تھے۔ اچھا ٹھیک ہے، وہ فون ابھی تک آپ کو نہیں ملا؟ نہیں، ابھی تک ہمیں فون نہیں ملا۔ 4 گھنٹے آپ وہاں پہ رہی مردوں کے تھانے کے اندر، اور اس کے بعد پھر کیا ہوا؟ اس کے بعد آخر میں ایک پولیس آفیسر آئے اور ہمارے ڈاکیومنٹ، ویزا، پاسپورٹ یہ سب دیکھ لیے۔ تو پھر اس کے بعد انہوں نے کہا ٹھیک ہے ابھی جائیں۔ ہاں۔ موبائل فون دیا؟ نہیں۔ اچھا، اس وقت پھر آپ وہاں سے چلے گئے تھانے سے؟ جی جی۔ یہ 4 گھنٹے کے دوران وہ پولیس والے کا نام کیا تھا جس نے آپ کو پکڑا تھا؟ اکرام نام تھا۔ اور اس کے یہاں پہ کتنے بیچ تھے؟ ایک تھا، 2 تھے؟ وہ سب تو میں نہیں جانتی۔ اچھا یہ بتائیں کہ اس کے بعد اس دوران وہ 4 گھنٹے کا جو پیریڈ تھا وہ اس وقت آیا یا پھر نہیں آیا؟ نہیں، وہ نہیں آیا، بالکل غائب ہو گئے، نہیں آئے۔ پھر اس کے بعد دوسرا آفیسر آیا، وہ بعد میں، ہاں آخری میں دوسرا پولیس آفیسر آئے تو ہمارے ڈاکیومنٹ یہ سب دیکھ لیے، واپس گئے۔ اوکے، یہ بتائیں کہ آپ کتنے عرصے سے یہاں پر رہ رہی ہیں اور کون کون رہتا ہے یہاں پہ؟ یہ 6 مہینے ہوا ہے جب سے ہم یہ ویزا لیے ہیں، اس ٹائم سے ہم ادھر آئے۔ تو مطلب یہاں پر کیوں آئے تھے؟ یہاں سے آپ نے کہیں اور آگے جانا ہے، یورپ جانا ہے؟ جی۔ اچھا، یہاں سے آپ نے یورپ جانا ہے۔ ہمارا کیس چل رہا ہے اس لیے ہم ادھر آئے۔ اچھا، کس چیز کا کیس چل رہا ہے؟ وہاں پہ افغانستان میں یہاں پہ چل رہا ہے؟ نہیں، ادھر سے چل رہا ہے۔ ٹھیک ہے، کس سلسلے میں کیس چل رہا ہے؟ میں نے کیس ڈال دی، میرے کیس ہے تو کس لیے جانے کے لیے؟ امریکہ کے لیے؟ اچھا، آپ نے امریکہ جانا ہے یہاں سے، اس لیے آپ یہاں پر رہ رہی ہیں۔ اور آپ کا ویزا ابھی کتنے ٹائم کا رہ گیا؟ آپ کی بھابھی کا، آپ کا اور بھابھی کی جو 2 مہینے رہ گئے ہیں۔ 2 مہینے ابھی رہتے ہیں، اور ابھی ٹائم کتنا گزرا آپ کو رہتے ہوئے؟ 3-4 مہینے رہتے ہیں۔ 4 مہینے گزر گئے آپ کو، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو اس دوران جب آپ سے موبائل لے لیا، باقی سب چیزیں لے لی، اس کے بعد آپ سے کسی نے کانٹیکٹ کیا یا آپ نے کسی سے کانٹیکٹ کیا کہ میرا موبائل اس کے پاس ہے؟ میں کس کے ساتھ کانٹیکٹ کروں؟ میں تو کسی کو جانتی نہیں ہوں، اور اس طرف سے بھی کوئی میرے ساتھ کانٹیکٹ نہیں کیا۔ جس نے ڈاکومنٹ آپ کا سب کچھ لکھا تھا اس نے بھی آپ سے رابطہ نہیں کیا؟ کوئی نہیں کیا ہے۔ آپ نے پولیس کو سارا وہ نمبر وغیرہ سب کچھ دیا ہوا ہے؟ نمبر یہ سب تو انہوں نے نہیں کہا، میں نے بھی نہیں دیے۔ آپ نے بھی نہیں دیے نمبر؟ انہوں نے پوچھا بھی نہیں؟ جو موبائل آپ کا رکھ لیا؟ یہ ڈاکیومنٹس یہ سب پوچھ لیا، ہم نے دے دیے۔ ٹھیک ہے، اس نے لکھا تھا کچھ آپ سے؟ پاسپورٹ وغیرہ کا سب کچھ ڈیٹیل لکھی تھی؟ ہاں۔ ٹھیک ہے، اچھا اب یہ بتائیں کہ اس کے بعد سے آپ کا کسی سے کوئی رابطہ نہیں ہوا؟
موبائل کسی سے آپ نے نہیں لیا. اب یہ بتائیں کہ آپ سے اگر کوئی کانٹیکٹ کرے گا تو پھر کیسے کرے گا, کیونکہ آپ تو کسی کو جانتی نہیں ہیں یہاں پہ, اور نہ کوئی